सामीन व नाज़रीन, जिस तरह देवबंदी मजहब का हकीमुल उम्मत, मुहक्किक़ शहवत ज़नान, मुशाहिद पेशाबगाह ज़नान, बदनज़र फहश कलाम अशरफ अली थानवी बदनज़री करने के लिए दूसरे के घर में घुसकर सारी सारी रात गैर महरम औरत को देख देख कर अपनी मकरूह और पलीद आंखें सेका करता था, ठीक उसी तरह फाहिशा औरतों पर भी अशरफ अली थानवी को महारत हासिल थी। लेकिन इस मामले में दूसरे देवबंदी भी एक दूसरे से कम नज़र नहीं आते हैं। इसी ताल्लुक़ से चंद हवाले आज की इस वीडियो में पेश करने वाला हूँ, तो चलें बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। बातिल का रद्द करेंगे, हम हैं बरेली वाले। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, मैंने अपनी पिछली कई वीडियोज़ में कोशिश ये की थी कि इन देवबंदियों के अंदर अगर बराए नाम भी कहीं गैरत होगी तो उसका इस्तेमाल करके अपनी पलीदी को तर्क कर देंगे ये देवबंदी वहाबी, और मुझसे भी मुतालबा करेंगे और कहेंगे कि ऐसी वीडियोज़ बनाना बंद कर दें। मगर मैंने कल ही अपलोड की जाने वाली इस वीडियो को जब देखा तो मालूम ये हुआ कि मैंने जिन बातों के जवाब में मुहक्किक़ शहवत ज़नान, मुशाहिद पेशाबगाह ज़नान, रंडियों के माहिर अशरफ अली थानवी की पलीदी वाली वीडियोज़ जो बनाई थी, अब उसी बात पर दूसरा पाखानी देवबंदी ने वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड कर दिया और इससे साबित कर दिया कि हम देवबंदी पाखानियों को सीधी बातें समझ में नहीं आती हैं और न ही हम पाखानी देवबंदी कभी समझेंगे। अलबत्ता बदल बदल कर पाखानी आते रहेंगे और जब तक देवबंदी मौलवी की सारी खुराफात मंजर आम पर ना लाई जाए तब तक ये लोग ऐसा ही करेंगे। लिहाजा सामीन, मजबूरन मुझे आज की ये वीडियो भी बनानी पड़ रही है। मगर यहाँ मैं यूट्यूब पर जितने भी सुन्नी हजरात के चैनल्स हैं उन तमाम सुन्नी हजरात से गुजारिश करता हूँ कि आप हमारे रद्द बातिल रिएक्शन टेलीग्राम चैनल से इस वीडियो में या इसके अलावा भी जो पहले वीडियोस बनाए जा चुके हैं उनमें जो हवाले पेश किए गए हैं उन तमाम हवालों को हमारे चैनल से आप हासिल कर लें और आप तमामी हजरात भी इन हवालों पर वीडियो बनाएं और थंबनेल ज़बरदस्त बनाएं अपने अपने हिसाब से, और उस वीडियो को अपने अपने चैनल से आप हजरात भी शेयर करें। और अगर किसी वजह से ये काम आपको मुश्किल लग रहा हो तो मेरी ही वीडियोस पर आप हजरात रिएक्ट करके तबसरा करके अपने अपने चैनल पर अपलोड करें और इसे शेयर करें। मगर आप सब मिलकर ये काम लाजमी करें ताकि जगह जगह ये ग़िलाज़तें पहुँचे और देवबंदियों की हकीकतें लोगों के सामने खुल कर आए। मुझे यकीन है कि आप हजरात मेरे इस मशवरे पर या मेरी इस गुजारिश पर ज़रूर अमल करेंगे और आप तमामी हजरात अपने अपने चैनल से देवबंदियों के अशरफ अली थानवी हो या दूसरे मौलवियों की ग़िलाज़तें एक एक करके मैं आप हजरात के सामने पेश करता रहूँगा। उन तमाम पर आप हजरात भी अपने अपने अंदाज़ व अल्फाज में वीडियोज़ बनाकर अपने अपने चैनल से लाजमी शेयर करें। तो चलें अब चलते हैं असल मौजू की तरफ। सामीन, मलफूज़ात हकीमुल उम्मत जिल्द 18 के सफ़ा नंबर 129 का ये हवाला तो आपको याद होगा ही, जिसमें मुहक्किक़ शहवत ज़नान, माहिर बाज़ारी व फाहिशा औरत अशरफ अली थानवी ने ये बताया था कि मैंने ख़ुद बाज़ अतिब्बा के मतब में देखा कि रंडियाँ आती थीं। तो अब सवाल ये है कि आखिर तबीबों के यहाँ तो आने वाली बहुत सारी औरतें आती होंगी, मगर उनमें से ये औरतें रंडियाँ हैं, ये अशरफ अली थानवी को कैसे पता चलता था? और फिर ये किसी एक तबीब के यहाँ की बात नहीं बता रहे हैं बल्कि कई सारे तबीबों के यहाँ, जिसे इन्होंने बाज़ अतिब्बा भी लिखा है जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कई सारे तबीबों के यहाँ आने वाली औरतों में से कौन कौन सी औरतें रंडियाँ हैं ये अशरफ अली थानवी कैसे जान लेता था? जाहिर है कि अशरफ अली थानवी की रंडियों से आशनाई थी, इस वजह से वो पहचान लेते थे कि कौन कौन इन औरतों में रंडियाँ हैं। और फिर सामीन, यहीं से ये भी साबित हो गया कि अशरफ अली थानवी तबीबों के यहाँ जा जाकर आने वाली औरतों लड़कियों को अक्सर व बेशतर देखा करता था। अगर ऐसा नहीं करता होता तो फिर इसको कैसे पता चलता कि ये औरत रंडी है और ये नहीं है? देख रहे हैं सामीन, ये है देवबंदियों के हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी, जो औरतों को इस तरह गौर से देखता था कि अच्छी तरह पहचान लेता था कि ये कौन है और वो कौन है। अब अगर कोई देवबंदी ये कहे कि नहीं जी, आप हमारे मुहक्किक़ शहवत ज़नान, माहिर बाज़ारी व फाहिशा औरत अशरफ अली थानवी को बदनाम कर रहे हैं और कुछ भी बोले जा रहे हैं, तो ऐसे भोले बल्कि नादान देवबंदियों से मैं बता देना चाहता हूँ कि आप लोगों को अशरफ अली थानवी ही नहीं बल्कि बहुत सारे बड़े बड़े देवबंदियों के काले करतूतों से दूर रखा गया है और आप लोगों के सामने देवबंदियों के बड़े बड़े मौलवियों के काले कारनामे आने नहीं दिए गए हैं।
لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ ریگولرلی ہمارے رد باطل ری ایکشن یوٹیوب چینل کے ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ آپ کے سامنے ایک ایک کر کے سارے بڑے بڑے دیوبندیوں کے گھناؤنے کارنامے پیش کر دوں گا، پھر آپ لوگ خود ہی فیصلہ کر لینا کہ ان لوگوں کی یہ حقیقتیں آپ لوگوں سے کیوں چھپائی گئیں، اور کیا جیسا دیوبندی اپنے مولویوں کو آپ کے سامنے دودھ کا دھلا بنا کر پیش کرتے ہیں، کیا واقعی وہ لوگ ایسے ہی تھے، یا آپ لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک کر دیوبندی علماء آپ لوگوں کو بیوقوف بنا کر اپنا الو سیدھا کرتے ہیں؟ ہاں، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ ملفوظات حکیم الامت کے پیش کردہ حوالے میں جو بات میں نے کہی ہے کہ طبیبوں کے یہاں آنے والی عورتوں میں کون کون عورتیں رنڈیاں ہیں، یہ اشرف علی تھانوی کو کیسے پتہ چلتا تھا؟ صرف اس لیے کہ وہ رنڈیوں سے آشنا تھے، ان کو جانتے بھی تھے، پہچانتے بھی تھے، اور ان کی رگ رگ سے خوب اچھی طرح واقف بھی تھے۔ یقین نہیں تو دیکھیے یہ کتاب ملفوظات حکیم الامت جلد اول، اور اس کا بھی صفحہ نمبر 129 ہی ہے۔ اس پر دیکھیں اشرف علی تھانوی اپنی بات کو سمجھانے کے لیے ایک فحش مثال دیتے ہیں اور بتاتے بھی ہیں، اور وہ مثال دیتے ہوئے کیا کہتے ہیں کہ مثال ہے تو فحش مگر ہے چسپاں، جیسے رنڈی بڑی خلیق ہوتی ہے، یعنی بہت خوش اخلاق ہوتی ہے، پان بھی کھلاتی ہے، عشق بازی کی باتیں بھی کرتی ہے، محبت کا بھی اظہار ہے، ذرا ناز و انداز بھی ہے، غرض کے دل لبھانے کے سبھی اسباب جمع کرتی ہے۔ تو اب سامعین و ناظرین آپ خود بتائیں کہ اشرف علی تھانوی کو رنڈیوں کے خلیق ہونے کا علم کیسے ہوا؟ اگر وہ رنڈیوں کو اچھے سے جانتے نہیں تھے تو ان کے خوش اخلاق ہونے کا علم ان کو کیسے ہوا؟ رنڈیاں پان کھلاتی ہیں، عشق بازی کی باتیں کرتی ہیں، محبت کا اظہار اور بھی کیا کیا کرتی ہیں، یہ اشرف علی تھانوی کو کیسے پتہ چلا؟ مثلاً آپ اپنے آپ کو ہی لے لیجئے، آپ کو کیا یہ علم ہے کہ رنڈیاں اپنے پاس آنے والوں کے ساتھ کیا کیا کرتی ہیں؟ اگر ہاں آپ کو ان کے بارے میں معلوم ہے تو ضرور دو میں سے ایک بات ہے، یا تو آپ اس کے پاس جا چکے ہیں، یا کسی کی زبانی آپ نے سنا ہوگا یا کہیں پڑھا ہوگا۔ اور اگر آپ کا جواب یہ ہے کہ نہیں صاحب ہم شریف لوگ ہیں، اس قسم کے خیالات بھی آج تک ہمارے وہم و گمان میں نہیں آئے ہیں اور نہ ہی انشاءاللہ آئیں گے، اگر یہ بات ہے تو پھر آپ کو بالکل بھی پتہ نہیں ہوگا کہ رنڈیاں اپنے پاس آنے والے لوگوں کے ساتھ کیا کیا کرتی ہے اور کیا کیا باتیں کرتی ہے۔ لہٰذا اب آپ اشرف علی تھانوی کو اپنے آپ پر قیاس کر کے سوچیں کہ اشرف علی تھانوی جن کو دیوبندی اپنا حکیم الامت مجدد ملت اور کیا کیا کہتے ہیں، اگر وہ بھی آپ ہی کی طرح شریف ہوتا تو ان کو بھی آپ ہی کی طرح کچھ بھی معلوم نہیں ہوتا، لیکن باتیں جس طرح بتائی ہے اس نے ان دونوں حوالوں میں جنہیں میں نے آپ کے سامنے پیش کر دیا ہے، ان سے معلوم ہوتا ہے کہ اشرف علی تھانوی رنڈیوں کی ساری حرکتوں سے، سارے ناز و انداز اور اداؤں سے خوب اچھی طرح واقف تھے، اور یہ واقفیت بنا آشنائی کے انہیں کیسے حاصل ہوئی؟ حوالے میں بھی یہ نہیں بتایا گیا ہے کہ یہ میں نے کسی سے سنا ہے یا کہیں پڑھا ہے، لہٰذا کسی اور ذریعے سے معلوم ہونا تو غلط ہو گیا، لیکن سچ وہی ہے جو میں نے بتایا کہ اشرف علی تھانوی رنڈیوں کا آشنا تھا اور بڑا ہی قریبی تھا رنڈیوں کا، جیسا کہ پیش کردہ حوالے سے ظاہر ہوتا ہے۔ تو سامعین اب ان باتوں کو سامنے رکھ کر آپ خود سوچ کر دیکھیں تو آپ کہیں گے کہ ہاں واقعی آپ کی بات 100% درست ہے کہ اشرف علی تھانوی کے ملفوظات کے پیش کردہ دونوں حوالوں سے خوب اچھی طرح واضح ہوتا ہے کہ وہ یعنی محقق شہوت زنان، ماہر بازاری و فاحشہ عورت اشرف علی تھانوی رنڈیوں سے خوب اچھی طرح آشنا تھے اور ان کی ہر ادا سے واقف تھے، جبھی تو اس طرح بلا جھجک رنڈیاں کیا کیا کرتی ہیں یہ اشرف علی تھانوی نے بتایا ہے لوگوں سے۔ تو سامعین و ناظرین بات اتنے ہی پر ختم نہیں ہو جاتی ہے، بلکہ ایسے ابھی اور بھی کئی سارے حوالے ہیں، اور صرف اشرف علی تھانوی ہی سے متعلق نہیں بلکہ دیگر دیوبندی مولویوں کا حال ایسا ہی ہے، اور رنڈیوں کے ساتھ دیوبندیوں کا ایک الگ ہی معاملہ ہے جنہیں انشاءاللہ تعالی ایک ایک کر کے آپ کے سامنے پیش کیا جاتا رہے گا۔ مگر آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو سب سے پہلے لائک کر دیں جانے سے پہلے، اور اس ویڈیو کو جتنا شیئر کر سکتے ہیں اتنا آپ شیئر کر دیجئے، اور ساتھ ہی جو سنی حضرات یوٹیوب پر چینل چلاتے ہیں رد باطل کے تعلق سے، رد وہابیہ دیوبندیہ کے تعلق سے، ان تمام حضرات سے میری پرخلوص گزارش ہے کہ اس ویڈیو میں جو حوالے دیے گئے ہیں وہ آپ ہمارے رد باطل ری ایکشن ٹیلی گرام چینل سے یہ دونوں حوالے حاصل کر لیں، اور آپ حضرات اپنے اپنے انداز و الفاظ میں ویڈیو بنا کر اپنے اپنے چینل پر ضرور اپلوڈ کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک دیوبندیوں کا اصلی چہرہ اور گھناؤنا چہرہ
پہنچے اور دیوبندی لوگ جو اپنے مولویوں کا دودھ کا دھلا بنا کر پیش کرتے ہیں اس کی حقیقت سے لوگ واقف ہوں اور سمجھ جائیں کہ یہ لوگ کتنے گھناؤنے تھے اور ان کی حرکتیں کتنی گندی تھی اور ان لوگوں کے کالے کرتوت کیا کیا تھے۔ تو اس لیے آپ حضرات بھی اس پر ضرور ویڈیو بنا کر اپنے چینل پر اپلوڈ کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔